मौजूदा तालीमी निज़ाम सेफरनाइजेशन वेस्टर्नाइजेशन का शिकार हो रहा है। स्कूलों और कॉलेजों में ज़ेर तालीम अक्सर मुस्लिम स्टूडेंट्स दीनी तालीम से महरूम हो रहे हैं। मॉरल एजुकेशन अखलाकी तालीम से नौजवान नस्ल महरूम हो रही है। लिहाजा वालिदैन अपने बच्चों को दुनियावी तालीम के साथ दीनी अखलाकी तालीम से भी आरास्ता करें। बेंगलुरु के दारुसलाम में हुए बोर्ड ऑफ इस्लामिक एजुकेशन के जलसे तकसीम इनामात में इन ख्यालात का इजहार किया गया। बोर्ड ऑफ इस्लामिक एजुकेशन ने सर्टिफिकेट और डिप्लोमा कोर्सों में नुमाया कामयाबी हासिल करने वाले तलबा व तालिबात में सर्टिफिकेट व इनामात तकसीम किए। इस इजलास में जमात इस्लामी हिंद कर्नाटक के अमीर हल्का डॉक्टर मोहम्मद सईद बेलगामी, IPS ऑफिसर और BMTC के डायरेक्टर अब्दुल अहद, बोर्ड ऑफ इस्लामिक एजुकेशन कर्नाटक के चेयरमैन मौलाना अब्दुल गफ्फार हामिद उमरी, सेक्रेटरी रियाज अहमद रोन, नाजिम शहर जमात इस्लामी हिंद बेंगलुरु मेट्रो शेख हारून सफदर, मौलाना हाफिज सैयद जुबैर अहमद उमरी, डॉक्टर सनाउल्लाह शरीफ, असदुल्ला आमिर व दीगर ने शिरकत की। जनूबी हिंद न्यूज रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बोर्ड ऑफ इस्लामिक एजुकेशन कर्नाटका की जानिब से बेंगलोर शहर में जो बच्चे कामयाब हुए और रैंक हासिल किए उनके लिए इनामात की तकसीम की तकरीब मुनक़िद की गई थी। बोर्ड ऑफ इस्लामिक एजुकेशन नहायत कीमती खिदमत अंजाम दे रहा है। 25,000 बच्चे पूरी रियासत में इस साल इम्तिहान लिए हैं और हर जगह हर शहर में बोर्ड की जानिब से इस तरह के फेलिसिटेशन प्रोग्राम भी और तारुफ़ी प्रोग्राम भी हो रहे हैं। आजकल स्कूल्स में जो माहौल है और जो वहाँ अखलाक़ी ख़राबियाँ हैं और दीनी इल्म के सिलसिले में जो दिक्कतें हैं, फुक़दान है, वो हमको मालूम है। सेफरनाइजेशन है, वेस्टर्नाइजेशन है, मादा परस्ती है और अखलाक और वैल्यूज़ की कोई तालीम नहीं होती। ऐसे पस मंज़र में, ऐसे माहौल में बोर्ड की जानिब से 5 साला कोर्स जो चलाया जाता है उसमें तलबा और तालिबात को दीनी मालूमात हासिल करने का एक बहुत कीमती ये ज़रिया है। अल्हम्दुलिल्लाह ये काम गुज़िश्ता 23 सालों से अंजाम पा रहा है और हम दुआ करते हैं कि इसमें मज़ीद तरक्की हो और जो बच्चे बच्चियाँ इस सिलसिले में इम्तिहान लिए हैं और इम्तियाज़ी कामयाबी हासिल किए हैं और आज यहाँ इनामात हासिल किए हैं, उन सबको हम मुबारकबाद पेश करते हैं। तो स्कूल का शेड्यूल इतना टाइट होता है कि बच्चों को जो है ना मदरसे के लिए जाने का वक्त मिल रहा है। हाँ। और न ही जो है दीनी तालीम या ऐसे कुछ प्रोग्राम हो रहे हैं बच्चों की तरबियत के लिए, अखलाक की तरबियत के लिए। हाँ। तो इस माहौल में कितना, इस माहौल में बोर्ड का ये काम बहुत कीमती है, बहुत अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। किताबें आसान किताबें और बाज़ बच्चों को फ्री भी, मुफ्त भी ये दी जाती हैं। तो किताबों की फराहमी बच्चे अपने सहूलत से उसका मुताला कर सकते हैं। कहीं कहीं स्कूल्स में कुछ कोचिंग भी और क्लासेस भी इस सिलसिले में लिए जाते हैं और बहुत एहतमाम के साथ इम्तिहानात वगैरह लेकर उसकी जांच वगैरह करके बोर्ड इनामात का ऐलान करता है। तो ये बेहतरीन मौका है और खुशी इस बात की भी है कि बाज़ गैर मुस्लिम तलबा तालिबात भी इस इम्तिहान से फ़ायदा उठाते हैं और उन्होंने भी इस्लाम की तालीमात को मालूम करने का इस ज़रिए को इस्तेमाल किया है। बच्चों को इस काम को आगे बढ़ाना चाहिए, पेरेंट्स को भी इस तरफ तवज्जो देना चाहिए। इस तालीम पर, बुनियादी तालीम पर मज़ीद आगे बढ़ाने की सिलसिले में जस्तजू करना चाहिए और हमारे जो दीगर इदारे हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, CIO है, SIO है, GIO है, उसमें अपने बच्चों को जोड़कर अपने इस दीनी तालीम के और दीन को पुख्ता करने के सफ़र को भी आगे जारी रख सकते हैं। शुक्रिया। अखलाक की तरबियत के लिए किसकी जिम्मेदारी होनी चाहिए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेहतरीन सवाल है।
اس وقت جو صورتحال ہمارے بچوں اور طلباء کی ہے، ان کی اصلاح اور تربیت کے لیے والدین کو سب سے پہلے وقت نکالنے کی ضرورت ہے. ایک تو وہ خود دینی تعلیم کو پڑھیں، سمجھیں اور بچوں کو بھی اسی بنیاد پر کیا ہے تعلیم دیں. اس لیے کہ یہ بنیادی طریقہ ہے کہ توحید اور رسالت اور آخرت کی بنیاد پر بچوں کی تربیت کریں. بچوں کے اندر جو اخلاقی بگاڑ ہے اور اس کو دور کرنے کا واحد طریقہ ہے کہ بچوں کو قرآن سے جوڑیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے جوڑیں اور آخرت کے واضح تصور سے ان کو جوڑ کر اگر ان کی تعلیم و تربیت کی جاتی ہے تو یقیناً بڑی اصلاح ہو سکتی ہے. شکریہ. انعامی جلسہ ہوا ہے، کتنے بچوں میں انعامات تقسیم کیے گئے ہیں، کل کتنی تعداد امتحانات میں حصہ لی، کب سے یہ کام جاری ہے؟ الحمدللہ آج بورڈ آف اسلامک ایجوکیشن کرناٹکا میٹرو لیول کا پرائز ڈسٹریبیوشن فیلیسٹیشن پروگرام بفت ہال میں منعقد کیا گیا. الحمدللہ گزشتہ سال جو بچے امتحان لکھے نمایاں طور پر کامیابی حاصل کی، پورے ریاست کرناٹکا میں جس مقام سے بچے اسٹیٹ لیول رینک حاصل لے کر ہیں ان مقامات پر اس طرح کے جلسے تقسیم اسناد انعامات پروگرام ہم منعقد کر رہے ہیں. امسال 25,000 طلباء اور طالبات، گھریلو خواتین اور مختلف پروفیشن سے جڑے ہوئے لوگ بورڈ آف اسلامک ایجوکیشن کرناٹکا کے ان دینی فاضلاتی کورسز میں ایڈمیشن انہوں نے حاصل کیا. 2002 میں بورڈ کا قیام عمل میں آیا. پچھلے 23 سالوں سے جو ہے پورے ریاست کرناٹکا کے 400 سے زائد سینٹرز میں بی آئی کا یہ کام ہو رہا ہے. مسلم طلباء اور طالبات کے علاوہ غیر مسلم اسٹوڈنٹس بھی بی آئی کے ان کورسز کو پڑھتے ہیں، امتحانات کو لکھتے ہیں. الحمدللہ بڑے اچھے اثرات پورے ریاست کرناٹکا میں اس کے ہم دیکھنے میں ہمیں ملتے ہیں. آج کے اجلاس میں ہمارے درمیان آئی پی ایس آفیسر جناب عبدالاحد صاحب جو ڈائریکٹر ہیں بی ایم ٹی سی کی، وہ تشریف لائے تھے اور اس پروگرام کی صدارت ڈاکٹر محمد سعد بلگامی صاحب جو معروف یورولوجسٹ ہیں اور ایم ایس لندن سے آپ نے ایف آر سی ایس کیا ہے، جماعت اسلامی کے جو اسٹیٹ پریزیڈنٹ ہے، انہوں نے اس کی صدارت کی اور دیگر مہمانان بھی آج کے پروگرام میں شریک تھے. آج بنگلور میٹرو لیول پہ 35 اسٹوڈنٹس جو ہے اسٹیٹ لیول رینک حاصل کر کے ہیں، ان کا ایک فیلیسٹیشن پروگرام یہاں پر منعقد کیا گیا تھا. جی بورڈ آف اسلامک ایجوکیشن کرناٹکا کا 5 سالہ ڈسٹنس اسلامک کورس ہوا کرتا ہے، جس میں 2 سالہ سرٹیفکیٹ کورس اور 3 سالہ ڈپلومہ ان اسلامک اسٹڈیز ہم لوگ پڑھاتے ہیں. یہ 4 زبانوں پر مشتمل ہے، اردو، انگلش، کنڑا اور ہندی. امسال کے لیے داخلوں کا آغاز ہو چکا ہے. سپٹمبر کے آخری تاریخ تک جو ہے ایڈمیشنز ہم لے سکتے ہیں. ریاست کرناٹکا میں 400 سے زائد مقامات پر اس کے سینٹرز پائے جاتے ہیں. آپ کے مقام کے قریبی سینٹرز کے جو آرگنائزر ہیں ان سے کانٹیکٹ کر کے آپ اس میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی دشواری دقت ہو تو بورڈ کو آپ راست کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، بی آئی کے دفتر کو، جس کا لینڈ لائن نمبر ہے 080-416-96-125. اس نمبر پہ آپ کال کر سکتے ہیں یا پھر جو ہے بی آئی کے میل آئی ڈی پر بھی آپ جو ہے میل بھیج کر ایڈمیشن حاصل کر سکتے ہیں. یہ خواب جو دیکھتے ہیں یقیناً سونے بھی نہیں دیتے. بہرحال ان کلمات کے ساتھ آپ کی نظر یہ شعر کہوں تو غلطی نہیں ہوگی. درد دل پاس وفا جذبہ ایمان ہونا، آدمیت ہے یہی اور یہی انسان ہونا. تو میں ذاتی طور پر بھی اور بورڈ آف اسلامک کے دوسرے احباب کے ذریعے سے آپ کو اور اپنے عملے کو یہ شعر کہتے ہوئے آپ کا شکر گزار ہوں. اللہ کرے اور آپ کی صلاحیتیں اور کرنے کی تڑپ آپ میں بیدار ہو. بہرحال ان کلمات کے ساتھ ہمارے معزز مہمانان عبدالاحد صاحب آئی پی ایس آئے، طلباء کو بہترین عصری تعلیم پر آئی اے ایس آئی پی ایس بننے کی طرف انہوں نے رغبت دلائی. اور اسی طرح ہارون شیخ صفدر صاحب جو بذات خود ایک پروفیسر ہیں، علم کا ایک بہترین آپ تجربہ رکھتے ہیں، ان کے حق میں بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بڑی ناانصافی ہوگی اگر میں حاضرین کا، خواتین اسلام اور وہ
پیارے پیارے مہکتے لہکتے مسکراتے چمکتے بچے یہاں تشریف لائے، ان کے حق میں یہ شعر عرض کرتے ہوئے میں اپنی بات کو اختتام تک پہنچاؤں۔ چہرہ آپ کا کھلا رہے گلاب کی طرح۔ وجعلنا من الراحمين انك انت التواب الرحيم. صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا محمد